بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ ویورز کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب ٹھیک و خیریت سے ہوں گے۔ تو ویورز، آج آپ کے ساتھ بہت ہی خوبصورت، بہت ہی اچھے لپس شیڈ کلرز لے کے آئی ہوں، لپس کٹس کلرز جو کہ بہت ہی بیوٹیفل، بہت ہی خوبصورت ہے۔ آپ سب کو لپس کٹس کلر دکھائے جا رہے ہیں جو کہ آپ سب کوئی بھی اس میں سے اپنے لپ پہ شیڈ جوائن کر سکتے ہیں، جو کہ بہت ہی بیوٹیفل، بہت ہی خوبصورت لپس کٹس کلر ہے جو کہ آپ سب کو بہت ہی پسند آنے والے ہیں۔ یہ بہت ہی خوبصورت کلر ہے، ڈارک شیڈ ہے، لائٹ شیڈ ہے، سبھی کلر میں اویلیبل لپس کٹس۔ ویڈیو کو لائک کریں، تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔